یہ مہینہ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ اللہ کی قربانی یاد دلاتا ہے حضرت ابراہیم علیہ کو اللہ سبحانہ و صحت نے بہت سے امتحانات سے آزمائشوں میں ڈالا اور ابراہیم علیہ اللہ ساری آزم ابراہیم علیہ السلام کو ایک بڑا زمانہ گزرا اولاد نہیں تھی تو اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی ربی حقلی بن صالحین پروردگار مجھے نیک اولاد عطا فرما ابشر نام کے غلام حلیم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کو ایک گردوار بچے کی بشارت دی ابراہیم علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام, السلام کو اس وقت کے بادشاہ نمرود نے آگ میں ڈال دیا لیکن ابراہیم علیہ السلام, السلام اپنے ارادے سے اور اپنے عزم سے پیچھے نہیں ہٹے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا <تصحاب> ہم نے کہا اے آپ آب تو ابراہیم علیہ السلام اور سلامتی والی بھی انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مکر کرنا چاہا تو ہم نے انہیں ناکام کر دیا اس امتحان میں کامیاب ہو ابراہیم علیہ السلام کو اپنا ملک چھوڑنا پڑا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک دیارہ سے فرمایا اور اسماعیل علیہ السلام جب دوڑنے کی عمر کو پہنچ گئے کھیلنے کودنے کی عمر کو پہنچ گئے تو اللہ ابراہیم علیہ السلام وسلم نے متواتر تین روز خواب دیکھا تھا تو اپنے بیٹے سے میرے پیارے بیٹے میں خواب میں دیکھ رہا ہوں تمہیں ذبر کرتے ہوئے تم بتاؤ تمہاری کیا رائے بیٹا بھی آخر ప్రైభ السلام اپنے بیٹے کو تیار کر کے نہلا کر اچھے کپڑے پہنا کر لے گئے جب وہ دونوں فرما بردار ہو گئے اللہ کے رکم کے سامنے جھک گئے وطل اور ابراہیم علیہ السلام نے ان کو پیشانی کے اوپر لٹا دیا اور ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی چھری نہیں چل رہی بار بار کوشش کی لیکن چھری نہیں چلی ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو دے مارا اللہ کی طرف سے آواز آئی ہم نے ان کو آواز دی اے ابراہیم تم نے خواب سج کر دکھایا تم نے اپنا خواب نجل مسن ہم اسی طرح نیک عمل کرنے والوں کو بدلا دیتے ہیں کھلے ہوئی آزمائی ابراہیم علیہ السلات کی قربانی کو اللہ نے قبول کیا اور ایک اللہ تعالی نے آسمان سے جانا سب سے زیادہ محبت اللہ سے ہو سب سے زیادہ تعلق اللہ سے ہو اخلاص اللہ کے لیے ہو اللہ کی رضا چاہتا ہو اور اللہ کے لیے اگر جان کی بازی لگانی پڑے تو اپنی جان کی بازی بھی وہ دے انسان کو سب سے زیادہ محبت اپنی جان سے ہوتی ہے جان سے بھی زیادہ اپنے بچے سے محبت ہوتی ہے اللہ تعالی کا حکم ہوا کہ اس کو قربان کر دو ذبح کر دو ابراہیم تیار ہو گئے یہ اس بات کا اشارہ تھا اس بات کا پیغام تھا کہ جو اللہ کے لیے اللہ کے لیے اپنی جان سے زیادہ عزیز اپنی اولاد کو قربان کر سکتا ہے وہ اپنی خواہشات کو بھی قربان کر سکتا ہے اپنی چاہت اور اللہ سبحانہ سخان کے تمام احکام کو اپنی زندگی میں وہ پورا کر سکتا ہے ان کو نافذ کر سکتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لائے حضرت زید بن اللہ تعالیٰ کی روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ حضرت صحابہ کرام نے فرمایا فصوف فیہا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اون میں کیا عجر ہے آپ نے فرمایا بکل شعرت من السوف حسنہ کہ اون کے ہر بال کے بدلے بھی ایک دیکھ ملے گی روایات میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منقرا میں دس سال رہے اور آپ ہر سال قربانی کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سال حج فرمایا جو آپ کا حجت البطح کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے ناراضگی کا اظہار فرمایا ہے کہ جس پر قربانی واجب پہ ہوتی ہے اور قربانی نہیں کرتا قربانی کرنے کی طاقت رکھتا ہے اور قربانی نہیں کرتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث ہے جس کا یہ مطلب ہے کہ جو اپنے اندر گنجائش پاتا ہے قربانی کرنے کی اس لیے جس پر قربانی واجب ہے اس کو ضرور قربانی کرنی چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث میں یہ ہے مبارکی قربانی, قربانی کے دنوں میں قربانی کے عمل سے زیادہ کوئی عمل اللہ کو محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے قربانی کے دنوں میں سب سے زیادہ محبوب عمل اور سب سے زیادہ پسند بعض دفعہ ایک گھر میں ایک قربانی کر لی جاتی ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بکرا قربانی کر دی ہے اب سارے گھر کی طرف سے یہ کافی ہے یہ چیز درست نہیں ہے یہ چیز غلط ہے گھر کے اندر جتنے افراد ہیں اور جتنے افراد پر قربانی واجب ہوتی ہے